बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरान मा हुवा शिफ़ाअ व रहमतुल लिल मुमिनीन वला यज़ीदु ज़ालिमीन इल्ला ख़सारा। कुरान हमने मोमिनों के लिए बाइस शिफ़ा, बाइस रहमत, बाइस बरकत बना के उतारा है। ये ज़ालिमों का ज़्यादा नुकसान करता है। तो बात ये चल रही है हमारी जादू के हवाले से। इसमें जाली आमिल जो होते हैं उनकी अलामत ये होती है कि वो शरअ के ख़िलाफ़ सारे काम करते हैं और वो ऐसे ऐसे काम करते हैं जिससे शैतान राज़ी होता है। वो शैतानी सारे अमल होते हैं और असली जो अमल होता है वो बाशरा होता है, शरीयत के दूसरों को भी तलकीन करता है, तबलीग करता है और शरीयत को वो मुकद्दम रखता है। तो उसमें कुरान का दम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दम किए, जो जबरील ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दम किया, जो असली अमल होते हैं वो इन्हीं चीज़ों पर पहरा देते हैं। तो लिहाजा हम लोग ये जो कहते हैं कि हम जनाब फ़लाँ को आपके ताबे कर देंगे, जिसको आप चाहेंगे हम ताबे कर देंगे, तो ये सब शैतानी अमाल होते हैं, शैतानी काम होते हैं। इंसान अपनी बाज़ औरतें कुछ लालची होती हैं, वो अपनी इज़्ज़त भी गंवा बैठती हैं और अपने पैसे भी, और उसके बाद फिर घरों में ऐसी निचाकी पड़ती है कि वो फिर घर आबाद नहीं होता बल्कि बर्बाद हो जाता है। तो लिहाजा आप लोग ये चीज़ देखें कि कुरान को अल्लाह ने कहा है शिफा है। जो कुरान का दम करता है अल्लाह ताला लाज़िमन उसको शिफा अता कर देता है। तो लिहाजा आपने जितनी भी ये किस्मों की हैं जिसमें डॉक्टर लाजवाब हो जाए कि हमारी मेडिकल में आप बिल्कुल फ़िट हैं, कोई तकलीफ़ नहीं है, तो वो समझ लें जादू की होती है। जो गलत लोग हैं वो ये तरह तरह की बातें करते हैं। ज़्यादातर वो औरतों पर उनकी औलाद की बंदिश कर देते हैं, मेंसेस की बंदिश कर देते हैं और उनका दिमाग बंद कर देते हैं, तालीम से रोक देते हैं। जैसे इम्तिहान करीब आएगा उसकी सेहत बिगड़ जाएगी, उसके ज़हन से सब कुछ निकल जाएगा, पेपर देने बैठेगी कुछ भी नहीं, बच्चा हो बच्ची हो। तो ये ज़्यादातर लोग हसद की वजह से करते हैं। तो ऐसे मामलात बहुत ज़्यादा ये माशरे में फैल चुके हैं। किसी को रिश्तेदारी में बांधने के लिए कोई रिश्ता दे नहीं रहा और ये ले रहे हैं, इसके लिए ये इन आमलों के पास जाते हैं, बहुत सारे पैसे ज़ाया करते हैं, अपना ईमान भी गंवा बैठते हैं, लेकिन हासिल नहीं होता। जो तकदीर में होता है वही होता है। बहुत सारे ऐसे केसेस आए हैं जिसमें उन लोगों की शादी तो नहीं हो सकी लेकिन उनको तकलीफ़ ज़रूर हो चुकी है उसकी। तो जादू से तकलीफ़ होती है लेकिन तकदीर नहीं बदली जा सकती। जिसके साथ अल्लाह ने रिश्ता लिखा हुआ है उसी के साथ होगा, चाहे वो वैसे ले ले चाहे जादू के ज़रिए से ले ले। जिसका हो जाता है वो लोगों को शोर डालता है, मैं फ़लाँ के पास गया था तो मेरा हो गया। उसको हकीकत का नहीं पता कि वो तकदीर में था तो हो गया, लेकिन वो गुनाहगार तो ज़रूर है। मन सहरा फ़क़द कफ़र, जिसने जादू किया वो उसने कुफ़र किया। तो ये जादूगर जितने भी हैं ज़्यादातर ये ईसाई जो हैं, मसीह जो इस काम में पड़े हुए हैं, वो हमारे कुरान की तौहीन करके उसका वो जादू करते हैं। इसी तरीके से जो बेदीन मुसलमान नाम के जो मुसलमान हैं, जितनी वो कुरान की तौहीन करेंगे उतना ही ये जादू इनका कामयाब होता है। शैतान क्योंकि इनकी मदद के लिए आता है। शैतान का काम है गुमराह करना, अल्लाह उसके रसूल की तौहीन करवाना, अल्लाह की तौहीन करवाना, अल्लाह की किताब की तौहीन करवाना। कि जितना अल्लाह उधर से ग़ज़बनाक इन पर होगा उतना ही ये शैतान इनके काम करेगा, ताकि अल्लाह ताला इन पर अपनी माफ़ी का दरवाज़ा ही बंद कर दे और ये इतने आगे जा चुके कि ये पीछे ना आ सके। तो शैतान की कोशिश ये होती है चंद उनके काम कर देता है और बकाया उनके काम नहीं करता। मिर्गी के दौरे पड़ने, ये भी ये शैतानी अमल होता है। और इसी तरीके से घर से भागना, किसी औरत का घर से भाग जाना, अचानक बैठी बैठी गायब हो गई और तलाश करते करते बड़ी देर के बाद मिलना, ये भी इसी जादू की अलामत होती है। ये काम भी लोग अक्सर करते हैं। जिसको कोई भी चीज़ इस्तेमाल करने के बाद उसकी तबीयत ख़राब हो जाए तो समझे कि वो उस चीज़ की उसने बंदिश की हुई है। औलाद की बंदिश ज़्यादा करते हैं, रिश्ते की बंदिश ज़्यादा करते हैं कि हमें नहीं दिया किसी को भी ना हो। तो जब उसने बीमार रहना है, जब भी रिश्ता आएगा उसको गुस्सा चढ़ जाएगा और वो बात बिगड़ जाएगी। शैतान चूँकि उन लोगों के पीछे पड़ जाएंगे, ना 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 इधर ना करना, ये देखो बच्ची ठीक ही नहीं है। तो इसलिए ये ज़्यादातर लोगों का यही काम होता है
کہ اس وجہ سے یہ جعلی عاملوں کے پاس جاتے ہیں، اور بعد میں یہ آج کل میڈیا میں اتنا کچھ آ گیا ہے کہ جعلی عاملوں سے خدا را بچیں، اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگیں۔ قرآن میں سبھی کچھ ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ سے کہا کہ یا اللہ میں جو تو نے نعمتیں اتاری ہیں میں اس کا بہتر محتاج ہوں، یعنی ان کا مقصد یہ تھا کہ مجھے ٹھکانہ مل جائے اور مجھے بیوی مل جائے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بیوی بھی عطا کر دی، ان کو گھر بھی عطا کر دیا۔ تو قرآن میں سبھی کچھ ہے، سارے مسائل قرآن میں حل ہیں۔ جو آپ کو چاہیے، رزق چاہیے وہ بھی موجود ہے، اولاد چاہیے وہ بھی موجود ہے، صحت چاہیے اس کے لیے بھی قرآن میں سارا کچھ موجود ہے۔ لیکن آپ کسی اہل قرآن سے، جس کو پاس قرآن کا علم ہے، جس کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا علم ہے، آپ اس سے رابطہ تو کریں، آپ کو وہ سارا کچھ بتائے گا۔ تو اگر آپ قرآن سے استفادہ حاصل کریں، جو قرآن کا علم رکھنے والا عالم ہے، جو مخلص ہے دین کے ساتھ۔ بعض لوگ علم تو رکھتے ہیں لیکن وہ مخلص نہیں ہوتے، ان کا مقصد صرف دنیا ہوتا ہے کہ ان کی جیب کاٹ لیں، ان کو ادھر ادھر کے چیزیں دکھائیں۔ نہیں، جو قرآن کا صحیح علم رکھتا ہے اس سے رابطہ کریں، وہ آپ کو سارے مسئلے کا حل قرآن سے دے گا، کیونکہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسا مسئلہ نہیں چھوڑا کہ جس کا اس نے حل نہ بتلایا ہو۔ کہ قرآن میں کہا وَكُلَّ شَيْءٍ تَفْصِيلًا، ہر چیز کی قرآن میں تفصیل ہے۔ کاش کہ اس پر کوئی توجہ کرنے والا ہو، غور و خوض کرنے والا ہو، تو سبھی کچھ قرآن سے مل جاتا ہے۔ تو اس لیے آپ لوگوں کے یہ مسائل بہت زیادہ ہیں۔ اسی طرح جو بچے چھوڑ کر دوسرے مرد کے پیچھے بھاگ جاتی ہے، تو یہ بھی جادو کا ایک عمل ہوتا ہے کہ اس کے بھی بچے ہیں، اس کے بھی بچے ہیں، لیکن اس نے ورگلا لیا، جادو کا عمل کیا اور یہ اس کے پیچھے چلے گی۔ اس نے نہ بچوں کی پرواہ کی، نہ خاندان کی پرواہ کی، تو اس میں اس کی بس میں بات نہیں ہوتی۔ یہ ایک شیطانی عمل ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ معاملات چلتے ہیں۔ تو خدا را میری اپیل ہے، میں نے بخل یہ توڑا ہے، عاملوں کو بھی میں ایک نصیحت کرتا ہوں کہ سب سے پہلے اپنا تحفظ سیکھو، اپنے آپ کو کیلنا سیکھو، کیونکہ آپ اپنے بچوں کا نقصان کر دیتے ہو، اپنی بیوی کا نقصان کر لیتے ہو، بہن بھائیوں کا نقصان کر لیتے ہو، اپنا نقصان کروا لیتے ہو، اور کیونکہ شیطان سے تم دشمنی ڈالتے ہو، اور پھر تمہیں دشمن کے حملوں کا ہی نہیں پتہ، دشمن کے حملوں سے ہم نے اپنا دفاع کیسے کرنا ہے۔ عامل کو سب سے پہلے چاہیے لوگوں کا علاج کرنے سے پہلے وہ اپنا دفاع سیکھے کہ اپنا اس کا دفاع کیسے محفوظ ہے، تاکہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو کر ٹانگیں نہ ٹوٹ جائیں۔ یہ شیاطین جس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، بڑے ان کے طریقے ہیں، ایکسیڈنٹ کروا دیں گے، کسی جگہ سے چھت سے نیچے گروا دیں گے، اور یا بچوں کو ان کا نقصان کر دیں گے، بچے کو چھت سے نیچے گرا دیں گے، یا ان کا گاڑی کے نیچے یا کسی طریقے سے ایکسیڈنٹ کروا دیں گے، یا لڑائی جھگڑا کروا دیں گے۔ یہ بڑے ان کے طریقے ہوتے ہیں، ہم نے ان کو ہر لحاظ سے ان سے محفوظ رہنا ہے۔ تو اکثریت عاملوں کی جو اپنے آپ کو بڑے عالم بھی سمجھتے ہیں، لیکن وہ اپنا تحفظ نہیں جانتے کہ شیاطین سے تحفظ اپنا اور اپنی اولاد کا کیسے کر کے آگے دوسرے کا اس شیطانوں پر اٹیک کرنا ہے۔ بڑے سارے ایسے لوگ دیکھے ہیں جو یہ کام کرتے تھے، ان کی بچیوں کے اوپر یہ معاملات رہے ہیں، ان کے مرنے کے بعد پھر اس کی اولاد کو انہوں نے ایسا تنگ کیا کہ وہ ان کو کوئی بھی پھر اس سے چھڑا نہ سکا۔ لیکن الحمدللہ کئی ایسے لوگوں کا علاج کر کے چھڑایا۔ وہ کوئی کہہ رہا تھا ہمارا باپ پہلے یہ کام کرتا تھا، ہمارا دانا کرتا تھا، ہمارا دادا کرتا تھا، تو ہمارا فلاں کرتا تھا، تو ان کے پورے گھر کو انہوں نے پریشان کر رکھا تھا۔ تو اس لیے عاملوں کو چاہیے کہ پہلے اپنی اولادوں کو بھی یہ سکھا جائیں کہ شیطان سے تحفظ کیسے کرنا ہے۔ اگر اس میدان میں آپ لوگوں نے لڑنا ہے تو یہ بڑا مزیدار، جب لوگ اردا گرد بیٹھے ہوں، عامل بڑا خوش ہوتا ہے میرے پاس اتنے لوگ آ رہے ہیں، لیکن اس کو نہیں پتا کہ شیطان کے حربے کیا کیا ہیں۔ وہ حربے قرآن میں بھی موجود ہیں اور اس کے حربے قرآن حدیث میں بھی موجود ہیں، اور ہر ایک عامل کو یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں جنوں کو اپنا دوست بنا لوں، میں جنوں کو اپنے پاس رکھ لوں۔ تو جو بھی آدمی ایسا کام کرتا ہے وہ اپنی پرائیویسی اس جن کو دے دیتا ہے، اور لیکن وہ جن جس وقت مرضی چاہیں اس کی گردن مروڑ دیں، یا اس کے کسی بچے کی گردن مروڑیں، یا کسی کو بھی نقصان پہنچا دیں، تو یہ نقصان اسی طرح یہ لوگ اپنا نقصان کروا بیٹھتے ہیں اور بعد میں ساری زندگی پچھتاتے رہتے ہیں۔ تو لہذا اگر کوئی عمل اپنا تحفظ سیکھنا چاہتا ہے اور اپنی کیل لینا چاہتا ہے تو میں تب بھی حاضر ہوں۔ کوئی سیکھنا چاہتا ہے کسی بھی جگہ کا ہو، کسی بھی مسلک کا ہو، تو میں انشاءاللہ اس کو سکھاؤں گا۔ جس میدان میں بھی وہ قدم رکھے گا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی اس کو فتح ملے گی، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے وہ کامیاب ہو کر آئے گا، کیونکہ یہ کام
کرنا ضروری ہے۔ اس ٹائم آدھی مخلوق کو شیاطین نے غلبے میں لے رکھا ہے، اور شیطانوں کے ساتھ وہی آدمی لڑ سکتا ہے جو کردار کا بھی غازی ہو اور جو گفتار کا بھی غازی ہو، جو شریعت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پابند ہو، اور جو اس مخلوق خدا کے ساتھ ترس والا یا ان کے چنگل سے چھڑانے کا جذبہ رکھتا ہو، جہاد جیسا جذبہ۔ ایسے لوگوں کو میں انشاءاللہ سکھانے کے لیے تیار ہوں، جو بھی آئے انشاءاللہ، اور جدھر اس کو میں جو بتاؤں گا انشاءاللہ، جس میدان میں بھی وہ کھڑا ہو جائے گا اس کے سامنے وہ نہ اس کو مار سکے گا، ایسا وہ باندھے گا کہ انشاءاللہ اس گھر میں وہ شیاطین نہیں رہیں گے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے شیاطین کے شر سے، جادوگروں کے جادو سے، اور حاسدوں کے حسد سے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔